नाजरीन, आज हम बात करेंगे दज्जाली टेक्नोलॉजी, दज्जाली नेटवर्क के बारे में। आपने सुना होगा कि जब दज्जाल खुदाई का दावा करेगा तो लोग जोग दर जोग उसकी सफ़ों में शामिल हो जाएंगे, उसको खुदा मानेंगे। उसके पास एक जन्नत होगी, एक जहन्नम होगी। जहाँ चाहेगा बारिश बरसाएगा, जहाँ चाहेगा खुश्क साली ले आएगा, लोगों को जिंदा करेगा। ये सब कुछ कैसे होगा? आइए आज की वीडियो में मुलाहिजा करते हैं कि वो टेक्नोलॉजी क्या है जो दज्जाल के पास होगी। यह तस्वीर शायद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस AI टेक्नोलॉजी से बनाई गई है, मगर अपलोड करके आप सबको दिखाने का मकसद ये था कि स्टारलिंक मुआहदे के तहत एलन मस्क ने 45,000 सैयारे कतार दर कतार आसमान की तरफ भेजे हैं। मुस्तकबिल करीब में इनके दम पर ब्लू बीम टेक्नोलॉजी के जरिए आसमान पर आपको ऐसे बड़े बड़े अक्स दिखाए जाएंगे और अजीबो गरीब अपनी मर्जी की गैबी आवाज़ें भी सुनाई जाएंगी, जिसके नज़ारे सैकड़ों किलोमीटर तक लोग कर सकेंगे। एक तरह से आप इसे जदीद साइंस या दज्जाली सिस्टम की ताकत भी कह सकते हैं, जो आपके अकीदे को 2 मिनट में ख़राब करके रख देंगे। इस तरह वो अपनी मर्जी से जहां उनका दिल चाहता है मौसमी बारिशें बरसा सकते हैं। आइए आज की वीडियो में मुलाहिजा करते हैं कि ब्लू बीम टेक्नोलॉजी क्या है और आने वाले वक्त में ये कैसा इनकलाब बर्पा कर सकती है। ब्लू बीम प्रोजेक्ट एक शैतानी मंसूबा। इस कुरे अर्ज पर बसने वाले इंसानों पर तरस आने लगता है जब हम वो सब जानने लगते हैं जो उनको गुलाम बनाने के लिए किया जा रहा है। यह बात आज की नहीं, बल्कि इंसान के ज़मीन पर कदम रखते ही यह सिलसिला शुरू हो गया था। हर ताकतवर ने अपने हम नस्लों को हमेशा गुलाम बनाने की कोशिश की, उनको अपनी उंगलियों पर नचाकर अपने सफली शैतानी और हैवानी जज्बात की तस्कीन करने की कोशिश की। हम तारीख में देखते हैं कि अपने जैसे दूसरे इंसानों पर गलबा पाने, उनको अपनी सोच की उंगलियों पर नचाने के लिए ताकतवर इंसानों ने सरकशों के खून की नदियां तक बहा दी। इस मकसद के लिए कभी पुरस्रार उलूम का सहारा लिया गया, कभी तलवार के जोर पर मकसद हासिल करने की कोशिश की गई, कभी साइंसी तौर पर जहनों पर कंट्रोल करने की खातिर हैपनाटिज्म और टेलीपैथी जैसे उलूम दरियाफ्त किए गए, कभी शुबदाबाजियों के जरिए लोगों को गुलाम बनाया गया। ताकतवरों ने हज़ारों साल के तजुर्बात के बाद यह नतीजा अखज़ किया कि ग़ुलाम बनाने का सबसे बेहतरीन, आसान और देरपा तरीका यह है कि लोगों के जहनों पर बराह रास्त कंट्रोल करो। उनके जिस्मों पर खुद ही कंट्रोल हो जाएगा और जहनों पर कंट्रोल भी ऐसा कि वो खुद को आज़ाद भी समझते रहें, लेकिन साथ साथ वो हर काम करते रहें जो उन पर कंट्रोल करने वाले, उनको ग़ुलाम बनाने वाले चाहते हैं। मौजूदा दौर के ताकतवर भी इस वक्त यही खेल बड़ी कामयाबी के साथ खेल रहे हैं, लेकिन गुलाम बनाने के शौकीन ताकतवर सिर्फ इसी पर मुतमईन नहीं, वो इंसानों को इस हद तक जकड़ लेना चाहते हैं कि इस दुनिया के इंसान उनके लिए रोबोट बनकर रह जाएं। होलोग्राम टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल का आसान सा और समझ में आने वाला तरीका समझाने की कोशिश की है। प्रोजेक्टर्स के जरिए किसी भी मंजर की तख्लीक के लिए एक स्क्रीन की ज़रूरत पड़ती है। आसमान पर भी किसी शोबदाबाजी को दिखाने के लिए बहुत बड़ी स्क्रीन की ज़रूरत पड़ती है। इस मकसद के हुसूल के लिए मूवी स्क्रीन के तौर पर फ़िज़ा को इस्तेमाल किया जाएगा और ज़मीन से 60 मील ऊपर फ़िज़ा में एक सोडियम की तह लगाई जाएगी, जिसके ज़रिए खला से आने वाली लेयर्स शुआओं को इस तह पर फेंक कर आसमान की बुलंदियों पर अजीब व गरीब मनाजर तख्लीक किए जाएंगे। इन मनसूबी इमेजेस को दुनिया के हर खित्ते में, हर ज़ुबान और हर लहजे में पहुँचाएंगे। शैतानी तंजीम के खुदा को मनवाया जाएगा। इस सिलसिले में कंप्यूटर्स पहले से मौजूद सैटेलाइट्स और सॉफ्टवेयर को हम आहंग करेंगे और आसमानी शो को मुमकिन बनाएंगे। होलोग्राफिक इमेजेस तकरीबन यकसान नौयत के सिग्नल्स की बुनियाद पर इश्तराक से एक इमेज या होलोग्राम तैयार कर लेगा। ख़ास तौर पर यह शो चूँकि दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों के मुख्तलिफ किस्म के होलोग्राफिक इमेजेस पर मुश्तमिल होगा, इसलिए हर एक जगह इनके मखसूस कौमी और इलाकाई मज़ाहिब के मुताबिक मुख्तलिफ इमेजेस मौसूल होंगे और खला से आने वाले मनाजर या तस्वीरी खाकों और उन्हीं लोगों की ज़बान में बातचीत को अगरचे कंप्यूटर्स ने मरबूत कर रखा होगा, लेकिन
اس حیرت انگیز شہر سے مختلف عقائد پر ایمان لانے والوں کے ایمان متزلزل ہو جائیں گے اور ان پر سختی سے کاربند لوگ حیرت زدہ رہ جائیں گے اور وہ اسے ہی اپنا حقیقی خدا تسلیم کر لیں گے۔ اس طرح سے دنیا بھر کے لوگوں کو باور کروایا جائے گا کہ سارے مذاہب کے نبی اور رسول ایک دوسرے میں ضم ہو گئے۔ اب جو آسمان سے وحی آ رہی ہے وہی حقیقت ہے اور وہی اصلی خدا ہے۔ بلیو بیم پروجیکٹ کی شعبدہ بازیوں کو کامیاب بنانے کے لیے ایسے دماغوں کی بھی ضرورت ہے جو بڑی آسانی سے ان شعبدہ بازیوں کو کسی معمول کی طرح قبول کر لیں۔ اس کا حل موجودہ دور کی ٹیکنالوجیز کی ترقی میں ہے۔ یہ ترقی ٹیلی پیتھی اور الیکٹرانک کے ملاپ سے دو رویہ پروجیکٹ کی صورت میں سامنے آئی ہے۔ اس میں VLF، ELF اور LFU سے کام لیا جاتا ہے جو اس خدا کا کردار ادا کرنے والے شخص کے ذہن سے مربوط ہوتی ہیں۔ ان ویوز کے ذریعے ایسے افراد کو اس بات کا قائل کیا جاتا ہے کہ جو بھی شخص ان سے مخاطب ہے دراصل وہی ان کا خدا ہے جو ان کی داخلی روح سے مخاطب ہے۔ مشہور میگزین سائیکالوجی ٹوڈے میں 1970 میں ماہر نفسیات جیمز وی میک کونیل کا ایک مضمون چھپا۔ اس میں اس نے کہا تھا کہ اب جلد ہی وہ دن بھی آنے والا ہے جب ہم مصنوعی طور پر بھی نیند طاری کر کے اسے بیرونی ایما پر ترغیب کے ذریعے جو بھی چاہیں گے کام لے سکیں گے۔ اس میں ادویات کے استعمال کے نتیجے میں لوگوں کو قدرتی حس سے محروم کر کے ان کے رویوں پر مکمل کنٹرول حاصل کر لیا جائے گا اور ان سے جو چاہے کام لیا جا سکے گا۔ اس کے نتیجے میں فوری اور انتہائی مؤثر برین واشنگ بھی ممکن ہو جائے گی اور ایسے فرد میں ایسی ڈرامائی تبدیلیاں نظر آئیں گی کہ اسے جس طرح سے چاہو اسی طرح سے کام کرتا رہے گا۔ دنیا کا کوئی مرد یا عورت اپنے ذاتی تشخص کے بارے میں کچھ کہنے کے قابل ہی نہیں ہوگا اور جو تشخص انہیں دیا جائے گا اسے خوشی سے قبول کر لیں گے۔ اس اعلان کی سب سے اہم بات یہ ہے کہ شیطانی تنظیم پرانے طور طریقوں کو اکھاڑ پھینکے گا اور ایک نیا نظام قائم کرے گا اور یہی نیا دین اس شیطانی تنظیم کی بنیاد ہوگا۔ قدیم زمانے کے تمام مذاہب نے ایک دوسرے کو لڑوایا اور انسانیت کا قتل کیا، اس لیے تمام مذاہب کا خاتمہ ضروری ہے۔ اب نئے دور میں صرف ایک مذہب ہوگا جس کا ایک ہی عالمی خدا ہوگا جس کو سب نظر بھی آ سکتے ہیں، وہ انسانوں سے اور انسان اس سے بات چیت بھی کر سکتے ہیں۔ اس عظیم پیمانے پر جھوٹ کے نتیجے میں بڑے پیمانے پر سماجی اور مذہبی انتشار پیدا ہو جائے گا۔ نئے مذہب کے ماننے والے جنونی بڑے پیمانے پر مظاہرے کریں گے۔ یہ واقعات ایسے موقع پر ہوں گے جس وقت دنیا سیاسی انار کی لپیٹ میں ہوگی۔ اس کے لاشعور میں موجود یہ توانائی اسے کنٹرول کرتی رہے گی۔ اس کے ذریعے توقع کی جا سکتی ہے کہ ایسے انسانوں کو مرضی کے بغیر بھی ان کو عاقلانہ اور دانشمندانہ رویے سے محروم کیا جا سکتا ہے۔ انسانیت کے دشمن اس شیطانی پروجیکٹ کا آخری مرحلہ الیکٹرانک اور مافوق الفطرت قوتوں اور جادوئی قوتوں کا ملاپ ہوگا۔ اس مقصد کے لیے اس وقت جو لہریں استعمال کی جائیں گے ان میں آپٹیکل فائبر، ایکل کیبلز، ٹی وی، الیکٹریکل اور فون لائنوں کے ساتھ ساتھ مافوق الفطرت جادوئی قوتوں کا بھی اطلاق کیا جائے گا اور جادوئی منتروں اور قوتوں سے آلودہ چیپیں بھی استعمال کی جائیں گی جو انسانوں کے جسموں کے اندر لگائی جائیں گی اور پوری دنیا میں شیطانی بھوت پریت اور آسیبوں کا دور دورہ ہوگا جو پوری آبادیوں کو جنون اور پاگل پن سے دوچار کر دیں گے اور دنیا خودکشیوں، قتل و غارت اور مستقل قسم کے نفسیاتی امراض کی آماجگاہ بن جائے گی۔ یوں دنیا کی آبادیاں نئے خدا کو خوش آمدید کہنے، شیطانی تنظیم کو قائم کرنے اور ہر قیمت پر امن قائم کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گی، چاہے انہیں اپنی آزادی سے ہی محروم کیوں نہ ہونا پڑے۔ یہ ہیں ان کے منصوبے جن کو اپنے آنے والے اگلے لمحے کی بھی خبر نہیں ہوتی۔ شیطان کے پیروکار دجال کے یہ ہم نوا کس حد تک جائیں گے، کس حد تک کامیابی حاصل کریں گے؟ وہ خالق کائنات جس نے ایک لفظ کون سے اس کائنات کو تخلیق کیا، کیا وہ اپنی بے بس مخلوق کو ان کا معمول بنتے دیکھ کر چپ رہے گا؟ ہرگز نہیں۔ یہ سب شیطانی منصوبے بنانے اور سوچنے والے بھول جاتے ہیں کہ اللہ اس قدر جابر اور قہار ہے کہ اس کے حکم کے تحت زلزلے کے معمولی جھٹکے سے اس زمین کے پہاڑ تک روئی کے گالوں کی طرح اڑنے لگ جائیں گے اور انسان مرے ہوئے پتنگوں کی طرح بکھرے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو میرے محترم عزیز دوستو، یہ تھا پہلا حصہ جس میں ہم نے بات کی بلیو بیم ٹیکنالوجی کے بارے میں۔ ہم اپنی اگلی ویڈیو میں بات کریں گے ہولوگرام ٹیکنالوجی کے بارے میں کہ وہ کس طرح آسمان، زمین اور ہر جگہ مختلف طرح کے مناظر دکھائے گی۔ جو ہمارے مر چکے ہیں ان سے ہم بات کریں گے
دجال ہمیں کہے گا کہ اگر تمہارے مرے ہوئے بزرگ، اگر تمہارے ہوئے اپنے رشتہ دار تم سے آ کر یہ کہیں کہ میں ہی تمہارا خدا ہوں تو کیا تم مجھ کو تسلیم کر لو گے؟ اس وقت کیا ہوگا؟ یہ آنے والی ویڈیو میں ملاحظہ کریں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔